محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ آیت الکرسی پڑھنا سیکھیں گے. آیت الکرسی کس طرح پڑھتے ہیں آپ جانیں گے، تو چلیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت الکرسی. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. تو ناظرین، آیت الکرسی ہم اس طرح پڑھیں گے. میں نے جس طرح پڑھا اس کو آپ یاد کر لیں، ایک بار نہیں تو دو بار ویڈیو دیکھیں، لیکن ضرور پڑھنا سیکھ جائیں.